अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इसराइल और हिजबुल्लाह लड़ाई रोकने पर रजामंद हो गए हैं। इससे कबल उन्होंने इसराइल के वजीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के साथ बातचीत की और सालिसों के तवस्सुत से लेबनान के मिलिटेंट ग्रुप को इससे मुत्तला किया। सदर ट्रंप ने नेतन्याहू से फ़ोन पर गुफ्तगू के बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट में ये जानकारी दी। अमरीकी सदर ने कहा कि अब कोई भी फ़ौजी बेरूत नहीं जाएगा और जो फ़ौजी वहाँ रास्ते में हैं उन्हें वापस बुला लिया गया है। सदर ट्रंप ने बताया कि हिजबुल्लाह ग्रुप ने इस बात से इत्तेफाक किया है कि सभी तरह की गोलीबारी बंद हो जाएगी, इसराइल उस पर हमला नहीं करेगा और वो भी इसराइल पर कोई वार नहीं करेगा। गजा की बंदरगाह पर वाक़ एक कैफ़े में इसराइली फ़ज़ाई हमले के नतीजे में कम अज़ कम 2 फ़लस्तीनी शहीद और 1 दर्जन के करीब अफराद ज़ख्मी हो गए। गुज़श्ता साल 11 अक्टूबर से नाफिज़ुल अमल जंग बंदी के बाद से अब तक इसराइली हमलों में 932 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 2859 ज़ख्मी हो चुके हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने ईरान के वज़ीर ख़ारिजा सैयद अब्बास इराक़ची से टेलीफोन पर गुफ्तगू की, जिसमें मौजूदा इलाकाई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख़याल किया गया। गुफ्तगू के दौरान नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने पाकिस्तान के गहरी तशवीश से आगाह करते हुए इस बात पर जोर दिया कि जंग बंदी को बरकरार रखना इंतहाई ज़रूरी है ताकि मौजूदा मफाहमतों में किसी किस्म के तातुल से बचा जा सके। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा सैयद अब्बास इराक़ची ने खित्ते में हालिया पेशरफ्त पर शदीद तशवीश का इजहार किया, जिनमें लबनान, इसराइल की जानिब से जंग बंदी की खिलाफ वर्जियाँ और बैरूत के बाज़ इलाकों पर मुमकिना हमले से मुताल्लिक इसराइली हुकूमत के अहकामात शामिल हैं। उन्होंने इलाकाई सफारतकारी में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा और दरख्वास्त की कि पाकिस्तान कशीदगी में कमी लाने, मौजूदा सूरत हाल को मामूल पर लाने और जंग बंदी बरकरार रखने की कोशिशों में मुआवनत के लिए अपने मुस्बत सफारती किरदार को जारी रखे। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम ज़्यादातर गर्म और खुश्क जबकि बलूचिस्तान और सिंध में शदीद गर्म रहेगा। ताहम जनूबी पंजाब, शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में शाम और रात के औक़ात में बाज़ मकामात पर मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने, तेज़ हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया बाज़ शहरों का दर्जा हरारत इस्लामाबाद 24 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 26, कराची 30, पेशावर 28, मुजफ्फराबाद 21, कोयटा 20, गिलगित 15 और मरी 14 डिग्री सेंटीग्रेड। अनंतनाग, शोपियां, लेह, पुलवामा और बारामूला में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद और मौसम खुश्क जबकि जम्मू में गर्म और खुश्क रहेगा। श्रीनगर में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने, तेज़ हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया दर्जा हरारत श्रीनगर, पुलवामा और बारामूला में 14 डिग्री सेंटीग्रेड, जम्मू 27, लेह 5 जबकि अनंतनाग और शोपियां में 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जनूबी लबनान की पहाड़ी चोटियों पर वाक़े बोफोर्ट किले पर 25 बरस बाद पहली मरतबा इसराइली परचम लहरा रहा है। इसराइली अफवाज के कब्जे के बाद किले की शिकस्ता दीवारों से धुआं उड़ता दिखाई दिया। मैंने IDF को लेबनान में ज़मीनी कार्रवाई बढ़ाने की हिदायत दी। हमारी फोर्सेस दरियाए लितानी पार कर चुकी हैं। उन्होंने कई इलाकों पर कंट्रोल हासिल किया है। उन्होंने बोफोर्ट किले पर कब्जा किया और अब मेरी हिदायत है कि हम ऐसे तमाम मकामात पर अपनी गिरफ्त मजीद मजबूत और वसी करें जो पहले हिजबुल्लाह के ज़ेर असर थे। बोफोर्ट का कब्जा एक ड्रामाई मरहला है। बोफोर्ट किले में इसराइली अफवाज सन 2000 में अपने तवील कब्जे के खात्मे के बाद गुज़िश्ता 25 सालों में पहली बार दाखिल हुई है। ये पेशकदमी अप्रैल में इसराइल और लिबनानी हुकूमत के दरमियान होने वाली जंगबंदी के बावजूद सामने आई है। हिजबुल्लाह इस मुआहदे का फरीक नहीं था और ना ही इस पर कभी अमल हुआ। दोनों फरीक एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाते हैं और इन्हीं इल्ज़ामात को नई कार्रवाइयों का जवाब बनाते हैं। हिजबुल्लाह शुमाली इसराइल पर रॉकेटों से हमले कर रहा है जबकि इसराइल ने जनूबी लबनान में इनखला के अहकाम जारी किए हैं और फ़िज़ाई व ज़मीनी हमलों में भी इजाफा किया है। इस दौरान लिबनानी हुकूमत आलमी बरादरी से फौरी मदाखलत की अपील कर रही है और वो इसराइल पर जलाओ घिराव की पॉलिसी अपनाने का इल्ज़ाम लगाते हैं। इसराइल अब सिर्फ मखसूस मकामात को निशाना नहीं बना रहा, वो शहरों और कस्बों की मुकम्मल तबाही और इनमें ज़िंदगी के तमाम बुनियादी अनासर को मिटाने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। वो बड़े पैमाने पर जबरी नकल मकानी कर रहा है जो हमारे नहत्ते शहरियों के खिलाफ इज्तिमाई सज़ा के मुतरादिफ है। ये पॉलिसियाँ तमाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन और असूलों के तहत काबिल मज़म्मत हैं।
ذرائع ابلاغ کے ایک امریکی ادارے کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ اور ایران کے درمیان مفاہمت کی یادداشت کے مسودے میں ترمیم کرنا چاہتے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق جمعے کے روز اس دستاویز پر وائٹ ہاؤس سچویشن روم کی میٹنگ کے دوران تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی ویب سائٹ آکسیوس نے ہفتے کے روز یہ خبر دی تھی۔ میڈیا کے اس ادارے نے انتظامیہ کے ایک اعلیٰ عہدیدار اور اس معاملے پر بریفنگ دینے والے دوسرے ذریعے کے تبصروں کا حوالہ دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس مسودے کی موجودہ شکل میں ایران کی جانب سے جوہری ہتھیار نہ بنانے کا عہد شامل ہے، لیکن یہ نشاندہی کرتی ہے کہ یادداشت میں اس کے علاوہ مخصوص رعایات شامل نہیں ہیں۔ رپورٹ میں انتظامیہ کے عہدیدار کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ اس مسودے میں یہ شامل ہو کہ امریکہ ایران کا افزودہ یورینیم کیسے اور کب حاصل کرے گا۔ اس نے دوسرے ذریعے کے حوالے سے وضاحت کی ہے کہ ٹرمپ آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے سے متعلق کچھ حصوں میں بھی ترمیم کرنا چاہتے ہیں۔ انتظامیہ کے عہدیدار نے رپورٹ میں نشاندہی کی ہے کہ کوئی سمجھوتا ہو جائے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکی فریق انتظار کرے گا تاکہ صدر کو وہ مل جائے جو وہ چاہتے ہیں۔ ڈیسنا ایران کی تسنیم خبرساں ایجنسی نے ایک باخبر ذریعے کے حوالے سے بتایا ہے کہ تہران بھی ممکنہ مسودات دستاویز میں نئی ترامیم شامل کرے گا۔ ذریعے نے نشاندہی کی کہ اگر دونوں فریق مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کرنے سے قاصر رہتے ہیں تو ایران صورتحال کو قبول کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ شدید طوفان باد و باران چنمی اوکیناوا کے مرکزی جزیرے کے قریب پہنچنے سے وہاں انتہائی تیز ہوا چل رہی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اس کی زد میں آنے والے علاقوں کے لوگوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ تیز ہواؤں، اونچی لہروں اور مٹی کے تودے گرنے سے محتاط رہیں۔ جاپان کے محکمہ موسمیات کے مطابق چنمی پیر کی دوپہر تک ناہا شہر کے جنوب مغرب میں تھا اور 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے شمال کی طرف بڑھ رہا تھا۔ محکمہ موسمیات نے نشاندہی کی ہے کہ اوکیناوا اور امامی میں منگل تک 162 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل سکتی ہیں۔ تیز ہواؤں نے اوکیناوا کے کچھ حصوں کو پہلے ہی نقصان پہنچایا ہے۔ ناہا شہر میں ایک عمارت منہدم ہونے سے بچانے کے لیے فائر فائٹرز کو لکڑی کا کھمبا لگانا پڑا۔ حکام کو آئندہ 24 گھنٹوں میں اوکیناوا اور امامی میں 250 ملی میٹر تک بارش کی توقع ہے کہ طوفان بدھ کے روز تک مغربی سے مشرقی جاپان کی طرف بڑھے گا۔ یہ جاپان کے بحر الکاہل کے ساحل کے ساتھ والے علاقوں میں شدید بارش لا سکتا ہے۔ پیر کے روز تقریباً 400 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں جو بنیادی طور پر اوکیناوا جانے اور وہاں سے آنے والی تھیں۔ منگل کے روز کی طے شدہ 160 سے زیادہ اضافی پروازیں بھی اب منسوخ۔ جاپان کے وزیر دفاع کوئزمی شنجیرو نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ جاپان کی اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مضبوط بنانے کی کوششیں اعلیٰ شفافیت کے ساتھ کی جا رہی ہیں۔ کوئزمی نے اتوار کو سنگاپور میں ایک اعلیٰ سیکیورٹی کانفرنس میں تقریر کی جسے شنگریلا ڈائیلاگ کہا جاتا ہے۔ انہوں نے جاپان کی دفاعی صلاحیتوں کو بڑھانے کے اقدامات اور وزیر اعظم تاکائچی سانائی کی حکومت کے تحت دفاعی ساز و سامان اور ٹیکنالوجی کی منتقلی کے فریم ورک پر نظر ثانی کی وضاحت کی۔ انہوں نے کہا کہ ان کوششوں کا مقصد ایک آزاد اور کھلے خطے کے امن اور استحکام میں کردار ادا کرنا ہے۔ چین نے ان اقدامات کو نئی عسکریت پسندی قرار دیا ہے۔ کوئزمی نے تنقید کو رد کرتے ہوئے کہا، ایک ایسا ملک ہے جس کے پاس جوہری ہتھیاروں اور اسٹریٹجک بمباروں کا بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ جاپان کے پاس ایسا کوئی ہتھیار نہیں ہے اور پھر بھی جاپان کو نئی عسکریت پسندی کا نام دیا ہے۔ کیا یہ عجیب بات نہیں؟ کانفرنس میں دو طرفہ وزارتی مذاکرات نہیں ہوئے کیونکہ چینی وزیر دفاع نے فورم میں شرکت نہیں کی۔ کوئزمی نے کہا کہ یہ افسوسناک تھا، لیکن یہ بھی کہا کہ وہ اختلاف رائے کے باوجود بیجنگ کے ساتھ بات چیت کے لیے پرعزم ہیں۔ تقریر سے پہلے کوئزمی نے اپنے فلپائنی ہم منصب گلبرٹو ٹیوڈورو کے ساتھ ملاقات میں قریبی دفاعی تعاون کی تصدیق نو کی۔ انہوں نے جاپان کے استعمال شدہ آبوکوما درجے کے تباہ کن بحری جہاز کی فراہمی پر غور کیا۔ دونوں ممالک نے اصولی طور پر اس بات پر اتفاق کیا
کہ جاپان کی بحری سیل ڈیفنس فورس سے ریٹائرمنٹ کے بعد جہاز کو فوری طور پر فلپائن منتقل کیا جائے۔ بات چیت کے بعد ٹیوڈورو نے NHK کو بتایا کہ دونوں ممالک بحیرہ جنوبی چین اور بحیرہ مشرقی چین میں چین کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں۔ چین کے کوسٹ گارڈ کا کہنا ہے کہ اس نے تائیوان کے مشرق میں پانیوں میں گشت کی ہے اور جاپان اور فلپائن کو ان کی سمندری حدود کی بات چیت پر تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ کوسٹ گارڈ کے ایک ترجمان نے پیر کو سوشل میڈیا پر ایک بیان جاری کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ گشت دونوں ممالک کے اس اعلان کے جواب میں ایک ضروری کارروائی تھی کہ وہ پانیوں میں سمندری حدود کے تعین پر بات چیت شروع کریں گے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ اقدام چین کی علاقائی خود مختاری اور سمندری حقوق اور مفادات کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اس نے جاپان اور فلپائن پر زور دیا کہ وہ ایسی کارروائیاں فوری طور پر بند کریں۔ جاپان کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ 28 مئی کو جاپان فلپائن سربراہی اجلاس میں جاری کردہ ایک مشترکہ بیان میں سمندری تعاون کا احاطہ کیا گیا تھا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں فریقوں نے خصوصی اقتصادی زون کی سمندری حدود اور دونوں ممالک کے درمیان براعظمی حدود کا تعین کرنے کے لیے باضابطہ مذاکرات شروع کرنے کا